अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल में इब्रार हुसैन एडवोकेट। और आज हम बात करेंगे जामिन की ड्यूटी के हवाले से। एक बड़ी अहम जजमेंट है और लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट है, बड़ा अहम फैसला है। इसमें आज हम ये डिस्कस करेंगे कि जब एक केस किसी बंदे के खिलाफ डिग्री हो जाता है, तो जिस बंदे के खिलाफ वो डिग्री होता है उसे हम मदयून कहते हैं कानून की जबान में, और जिस बंदे के हक में डिग्री होता है उसे डिग्रीदार कहते हैं। तो मदयून वो आदमी होता है जिसके खिलाफ केस डिग्री हुआ होता है और उसने कोई चीज डिग्रीदार के हवाले करनी होती है। और यहाँ पे अक्सर हमने अदालतों में देखा है, खास तौर पे फैमिली मुकदमात में, जब किसी बंदे के खिलाफ सामान जहेज के मुतल्लिक या खर्चा नानो नुफ्का के मुतल्लिक कुछ रकम डिग्री होती है या सामान जहेज डिग्री होता है, तो उस वक्त फिर जब इजरा की कार्रवाई चलती है तो उसमें उस बंदे से, यानी मदयून से जिसके खिलाफ केस डिग्री हुआ होता है, उससे रिकवरी भी करनी होती है। तो रिकवरी की स्टेज पे जब उसे तलब किया जाता है तो अक्सर अदालत जो है उससे श्योरिटी मांगती है या जमानत मांगती है या जामिन मांगती है कि आप अपना कोई श्योरिटी या जामिन दें कि आप जो है इस डिग्री की अदायगी करेंगे और जो चीज़ आपसे रिकवर होनी है, पैसे है या प्रॉपर्टी है, वो आप कोर्ट में आके इस डिग्रीदार को इसके हवाले करेंगे और इससे डिफॉल्ट नहीं करेंगे और इससे जो है आप किसी तरह से भी भागेंगे नहीं। तो उस वक्त जो श्योरिटी मांगती है अदालत या जो जामिन मांगती है, तो वो जो जामिन पेश किया जाता है या श्योरिटी जिसको पेश किया जाता है मदयून की जानिब से किसी शख्स को, वो अपनी प्रॉपर्टी का, ओनरशिप का कोई ना कोई प्रूफ साथ लगा के, जमीन है तो उसका फर्द मलकियत या गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स वगैरह, तो वो एक जमानतनामा लिख के देती है कि जी आप अगर ये बंदा, यानी जो मदयून है जिसके खिलाफ डिग्री हुई है, अगर ये बंदा डिफॉल्ट करेगा और अदायगी नहीं करेगा तो जामिन ये फिर जो श्योरिटी देता है, अश्योर करवाता है, श्योरिटी होता है वो, कि अगर वो नहीं करेगा तो मैं उसकी बुनियाद उसकी उसके बिहाफ पे जो है जिम्मेदारी लेता हूँ उसकी, और जो डिग्री की रकम है या प्रॉपर्टी है वो उसकी अदायगी मैं करूंगा, और वो उसकी जिम्मेदारी ले लेता है उस मदयून की, वो जामिन जो होता है या जो श्योरिटी होता है। और कोर्ट में वो डॉक्यूमेंट्स, जमानतनामा और अपनी प्रॉपर्टी का प्रूफ, अगर जमीन है तो फर्द, और अगर कोई गाड़ी वगैरह या बाइक है या किसी और चीज की डॉक्यूमेंट्स हैं तो वो डॉक्यूमेंट्स भी साथ में वो कोर्ट में जमा करवा देता है। और फिर उसके बाद फर्ज करें कि अगर वो बंदा जिसके खिलाफ डिग्री हुई होती है, यानी मदयून, अगर वो डिफॉल्ट कर जाता है और कोर्ट को वो अदायगी नहीं करता और गायब हो जाता है या भाग जाता है या अदालत में आता ही नहीं है, और पैसे हैं या प्रॉपर्टी है जो उसके जिम्मा है वो नहीं देता कि अदालत में, तो फिर अदालत जो है उस जामिन को तलब करती है जिस जामिन ने या जिस श्योरिटी ने उसकी जिम्मेदारी ली होती है और अपने डॉक्यूमेंट्स जमीन के या प्रॉपर्टी के अदालत में बतौर जामिन जमा करवाए होते हैं, तो फिर उसको तलब किया जाता है। तो उस हवाले से ये जजमेंट है लाहौर हाई कोर्ट की। गुलाम शबीर बनाम मुसम्मा तंजीला नुसरत वगैरह इस केस का टाइटल था, और ये जस्टिस जवाद हसन साहब की, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस, उनकी ये जजमेंट है। और लाहौर हाई कोर्ट की वेबसाइट पे मौजूद है, अगर आप डाउनलोड करना चाहें तो 2023 LHC 4868 पेज है हाई कोर्ट की वेबसाइट पे, जस्टिस जवाद साहब की जजमेंट्स में ये मौजूद है, और 12/9/2023 को ये जजमेंट आई है। और उसमें उन्होंने कहा है कि ये एक सेटल्ड लॉ है कि डिग्री का जो जामिन होता है या श्योरिटी होता है उसके खिलाफ भी डिग्री जो है वो उसका अमल दरामद हो सकता है, यानी उसके खिलाफ एग्जीक्यूट हो सकती है और डिग्री सेटिस्फाई अदालत करवा सकती है अगर वो, मतलब अदालत चाहे जब मदयून जो है वो डिफॉल्ट कर जाए
تو پھر اس ضامن کے خلاف جو ہے وہ اس ڈگری کی ایگزیکیوشن کی کاروائی جو ہے وہ ہو سکتی ہے، اور اس سے ریکوری کر کے ڈگری کو سیٹسفائی کیا جا سکتا ہے۔ عدالت نے جسٹس جواد صاحب نے اس ججمنٹ میں کہا کہ جب کوئی شخص ڈگری یا اس کے کچھ حصہ کی حد تک جو ہے وہ ضامن بن جاتا ہے تو اس کے خلاف ڈگری ایگزیکیوٹ ہو سکتی ہے، اور جس حد تک اس نے اس کی شورٹی دی ہوتی ہے یا ضامن وہ بنا ہوتا ہے اس حد تک جو ہے اس کی ذمہ داری جو ہے وہ ضامن پہ آ جاتی ہے، تو پھر کوئی وجہ نہیں ہوتی کہ جو ضامن ہوتا ہے اس کو اس کی اس ذمہ داری سے جو ہے وہ بری و ذمہ قرار دیا جائے، جبکہ خود اس نے عدالت میں آ کے اپنی آزاد مرضی سے ضامن وہ بنا ہوتا ہے اور دوسرے شخص کی اس نے ذمہ داری لی ہوتی ہے، اور شورٹی کے طور پہ عدالت میں اپنی پراپرٹی کے ڈاکومنٹس بھی سبمٹ کروائے ہوتے ہیں، ساتھ میں اس نے ضمانت نامہ بھی لکھ کے دیا ہوتا ہے کہ میں ادا کروں گا، اگر یہ بندہ نہیں ادا کرے گا تو میں عدالت کے سامنے ذمہ داری لیتا ہوں۔ تو جس حد تک اس نے ڈگری کی، اگر کسی ایک حصے کی حد تک اس نے ذمہ داری اپنے ضمانت نامے میں لکھی ہے، کچھ پیسوں کی حد تک، سب کی حد تک نہیں لی اور کچھ پیسوں کی حد تک لی ہے، تو جس حد تک بھی اس نے ذمہ داری لی ہوگی، اس میں اپنے ضمانت نامے میں لکھ کے دی ہوگی، اس حد تک وہ اس کا ذمہ دار ہے اور اس کے اوپر جو ہے اس کی ذمہ داری لاگو ہوتی ہے، اور جس حد تک اس نے ذمہ داری لی ہوتی ہے، چاہے وہ ساری ڈگری کی حد تک لی ہو، چاہے آدھی کی حد تک لی ہو، یا جو بھی مینشن کی ہو اس ضمانت نامے میں، عدالت نے جس حد تک وہ ضامن مانگا ہو وہ لکھ دیا جاتا ہے، کیونکہ ضمانت نامے میں کہ وہ کس حد تک ضامن ہے، تو اس حد تک جو ہے وہ اس پراپرٹی جو اس نے ساتھ جس کے ڈاکومنٹ اٹیچ کیے ہیں اپنی ملکیت کے، تو اس کو نیلام کر کے یا اس کو قرق کر کے یا ضبط کر کے یا سیل آؤٹ کر کے نیلامی کے ذریعے، تو وہ رقم سیل آؤٹ کر کے نیلام کر کے تو ڈگری کی سیٹسفیکشن کی جا سکتی ہے اور ڈگری دار کو وہ رقم دلوائی جا سکتی ہے ڈگری کی مد میں۔ اور کہا یہ گیا ہے کہ جہاں پہ وہ اس نے خود لکھ دیا ہو کہ میں یہ اس ڈگری کا ذمہ دار ہوں، اور اگر یہ بندہ جس کے خلاف ڈگری ہوا ہے یہ مقدمہ وہ ادائیگی نہیں کرے گا تو میں ادائیگی کروں گا، تو پھر وہ ڈگری کی ذمہ داری جو ہے اس ضامن پہ آ سکتی ہے اور اس سے جو ہے ریکوری کی جا سکتی ہے، اور جو پراپرٹی کے ڈاکومنٹس یا جو گاڑی کے یا جس طرح سے بھی اس نے اپنی ساتھ میں جو ورتھ شو کی ہوتی ہے کہ میں اس طرح سے یہ پورا کروں گا، اس پراپرٹی کے جو ڈاکومنٹس ساتھ لگتے ہیں زمین کے یا گاڑی کے یا کسی دیگر چیز کی ملکیت کے ڈاکومنٹس جو ضامن کے، اس کے لگوانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ میں آپ اسے عدالت کو وہ کہتا ہے کہ آپ اسے جانے دیں یا اس کو چھوڑ دیں اگر وہ اریسٹ کرنے جا رہی ہے عدالت، یا اس کو ڈیٹ دے دیں یا اس کو مہلت دے دیں، تو اگر یہ نہیں کرے گا تو جی یہ میری پراپرٹی کے ڈاکومنٹ ہیں جو آپ کی ڈگری کو سیٹسفائی کر دیں گے، اگر یہ نہیں آئے گا تو یہ ڈاکومنٹ ہے، آپ اس کو نیلام کر کے جو ہے وہ پیسے پورے کر لیں یا ریکوری کر لیں یا اس ڈگری کو سیٹسفائی کر لیں۔ تو عدالت نے اس میں یہ کہا کہ وہ بندہ جو ضامن ہوتا ہے جو شورٹی ہوتا ہے وہ جس حد تک شورٹی ہوتا ہے ضمانت نامے میں اس نے لکھ دیا ہوتا ہے، اور اس حد تک جو ہے اس کے خلاف جو ہے کاروائی کر کے اس کے خلاف ڈگری ایگزیکیوٹ کروائی جا سکتی ہے اور وہ ریکوری اسی ضامن سے کی جا سکتی ہے۔ تو اس حوالے سے یہ بڑی اہم ججمنٹ تھی جو ہم نے آپ کے ساتھ ڈسکس کی ہے، اس کا ٹائٹل میں آپ کے ساتھ دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں، اگر آپ کو یہ ججمنٹ چاہیے ہو تو ریٹ پٹیشن نمبر ہے 2669 2023 کی یہ ریٹ تھی، غلام شبیر بنام مسمات تنزیلہ نصرت وغیرہ اس کا ٹائٹل ہے، 12/9/2023 کو یہ فیصلہ ہوئی ہے، جسٹس جواد حسن صاحب لاہور ہائی کورٹ کے، ان کا یہ فیصلہ ہے، 2023 LHC 4868 پیج نمبر ہے، لاہور ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پہ رپورٹڈ ججمنٹس پہ یہ موجود ہے، اگر آپ کو چاہیے ہو تو وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئے گی، اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، اور مزید قانونی معاملات اور قانونی کویسچنز کے متعلق ہماری جو ویڈیوز ہیں وہ دیکھنے کے لیے اور عدالتی
کیس یا کیس لاز جو ہیں اور حوالہ جات اور ججمنٹس اور قانون کے متعلق ہماری ویڈیوز جو ہیں وہ دیکھنے کے لیے ہمارا چینل دیکھتے رہیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں. شکریہ.